ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں، سانحہ سیون شریف میں شہداد کور میں کھوکھر برادری سے تعلق رکھنے والے 8 شہیدوں میں سے مزید 3 کی لاشیں اہل خانہ کے حوالے کر دی گئیں۔ ان کی حالت انتہائی تشویشناک ہونے کی وجہ سے ان کو گھر پر نہیں رکھا گیا اور تدفین شہر کے تجر قبرستان میں کی گئی، جبکہ 20 افراد جو سیون شریف دھماکے میں شدید زخمی ہوئے تھے وہ مختلف ہسپتالوں میں داخل ہیں۔ ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں، سانحہ سیون شریف میں شہداد کوٹ میں کھوکھر برادری سے تعلق رکھنے والے 8 شہیدوں میں سے مزید 3 کی لاشیں اہل خانہ کے حوالے کر دی گئی۔ ان کی حالت انتہائی تشویشناک ہونے کی وجہ سے ان کو گھر پر نہیں رکھا گیا اور تدفین شہر کے تجر قبرستان میں کی گئی ہے۔